अस्सलाम वालेकुम, मैं इमदाद सुमरो। पीडीएम के कल के जलसे से पहले ही चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़े ऐलानात कर दिए, बड़े बड़े चैलेंज कर दिए हैं, बड़े बड़े इंकशाफात किए हैं और बता दिया है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत कैसे जा सकती है। बिलावल भुट्टो ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की कराची में मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़ाहिर है वो लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मरियम नवाज़, ये वो मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, काफ़ी तवील बातें करते हैं, लंबी बातें करते हैं, कभी कभी बोरिंग भी हो जाती है और कभी कभी दिलचस्प हो जाती है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की दिलचस्प थी क्योंकि वो सारी थी करंट इशू पे, और वो करंट इशू है सेनेट के इंतखाबात। सेनेट के इंतखाबात में इमरान खान साहब क्यों घबराए हुए हैं, इमरान खान साहब क्यों परेशान हैं, सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भी ले गए सदारती, और सदारती आर्डिनेंस भी जारी कर दिया। तो ये सारी बातें बिलावल भुट्टो ने की, और साथ साथ डीजी ISPR के बयान पर भी उन्होंने तबसरा किया, और तबसरा बड़ा दिलचस्प किया। और वो उन्होंने तबसरा करने के साथ साथ जो उस पर मशवरा भी दे दिया उन्होंने डीजी ISPR को, यानी अफवाज पाकिस्तान को, इस्टेब्लिशमेंट को, इदारों को, वो था कि आप मशवरा देने के साथ इल्ज़ाम भी लगा दिया। यानी इल्ज़ाम में ही सारा कुछ था ना। इमरान खान हुकूमत की सहूलतकारी करने का उनका था कि उसकी सहूलतकारी बंद कर दे, ना करे। ये मशवरा भी था और सहूलतकारी का इल्ज़ाम भी था। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो 3-4 बड़े मामला किए हैं, बात की है, उसमें एक बड़ा मामला जो है वो इंकशाफ अपनी ज़बान से कर दिया उन्होंने। वैसे वो ख़बर अब आम थी, हमने कई बार दी है यहाँ पर वो ख़बर, PTI के अंदर दरार डालने वाली, यानी PTI के अंदर एक खुद ब खुद दरार नहीं डली कोई ज़लज़ले से या उससे नहीं, यानी वो जो मैंने कई बार बताया था यहाँ पे कि आसिफ जरदारी साहब ने नकब जनी की हुई है PTI के अंदर, PTI के इत्तेहादियों में भी और PTI के अरकान में भी। तो वो भी उन्होंने इंकशाफ कर दिया। पहले तो उन्होंने कहा कि जनाब सेनेट का इंतखाब जो है वो ओपन बैलेट के ज़रिए करवाने का जो इमरान खान साहब की कोशिशें हैं, वो जिस तरह घबरा कर खौफजदा होकर कोशिशें कर रहे हैं, उसके पीछे असल वजह ये है कि अगर इंतखाबात सीक्रेट बैलेट के ज़रिए होते हैं तो इनके अपने लोग इनको वोट नहीं देंगे, इनके अपने लोग इनके ख़िलाफ़ वोट देंगे। इस वजह से इमरान खान साहब जो हैं वो सीक्रेट बैलेट के ज़रिए वोट इंतखाबात के ख़िलाफ़ हैं। और फिर उन्होंने कहा कि वो जो उन्होंने कहा कि हुकूमत के सहूलतकारों को भी ये समझना चाहिए कि इस तरह किसी एक शख्स की अना की तस्कीन के लिए ये इम्तियाजी रवैया रखा गया, और आइन से रेफरेंस नहीं ऑर्डिनेंस, आइन को पामाल करके ऑर्डिनेंस के ज़रिए कोई ऐसा फ़ैसला किया गया, यानी सीक्रेट ओपन बैलेट के ज़रिए वोट किया गया, तो फिर ये जो है साजिश समझी जाएगी। इससे जमहूरियत अंडरमाइन होगी, आइन अंडरमाइन होगा, और इससे सीक्रेसी ऑफ वोट का जो तकद्दुस है वो पामाल होगा। मगर उसके बावजूद अब यहाँ पर वो चैलेंज दे रहे हैं, मगर उसके बावजूद भी अगर ओपन बैलेट के ज़रिए आप वोट करवाते भी हैं सेनेट का इंतखाब, तब भी हमें मुश्किल ज़रूर होगी, तब भी आपके अरकान आपको वोट नहीं करेंगे। अब मैं कई बार यहाँ पर गुजारिश कर चुका हूँ कि 25 अरकान का दावा है पीपल्स पार्टी का कि PTI के 25 अरकान इनके साथ नहीं रहे। पीपल्स पार्टी को उन्होंने क्या होता है के साथ अहद वफा या पीपल्स पार्टी के साथ नया ताल्लुक़ जोड़ लिया हुआ, बेवफाई इमरान खान से साहब से बेवफाई करके। वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब इसको दिल बदली करना कहते थे। जब हम कहते थे उनसे कि जी जनाब फ़लाँ लोटे हो गए हैं, तो वो कहते थे ये लोटे का लफ्ज़ कोई मुनासिब लफ्ज़ नहीं है, और ये दिल बदली करना होती है कि आपने दिल बदल लिया। एक वो बड़ा खूबसूरत सा टर्म है, ज़रा प्यारा सा, तो दिल बदली कर ली 25 अरकान ने। तो वो बिलावल भुट्टो साहब ने उसकी तस्दीक कर दी है। तस्दीक करने के साथ साथ इमरान खान साहब को चैलेंज दिया है, और ये भी बता दिया है कि खान साहब की परेशानी असल है क्या। और दूसरा, बिलावल को जब सवाल हुआ डीजी ISPR की, जिस पे उन्होंने साफ अल्फाज में कहा है कि जनाब फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, फ़ौज सियासत में अब मुलविस नहीं है, ना होना चाहती है, ना हमें घसीटा जाए, वो जो स्टेटमेंट डीजी ISPR साहब की थी, उस पर सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि बहुत बिल्कुल ठीक कहा है उन्होंने, हम भी यही कहते हैं, हमारी जद्दोजहद ही यही है, हम मुसलसल इसी बात पर हमारा मुतालबा रहा है कि फ़ौज हो या दूसरे इदारे हों,
وہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, کوئی لینا دینا نہیں ہونا چاہیے, سیاست سیاستدانوں کے اوپر چھوڑ دینی چاہیے. تو DGSPR نے بات کی ہے تو اچھی بات ہے, مگر اس کے بعد ہونے والے سوالوں کے جوابوں میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ بیان تو کچھ ہے, کال کچھ ہے, فعل کچھ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ جو عمران خان صاحب کی حکومت کو گرانے کی جب بات آئی تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی حکومت تو چل ہی نہیں سکتی اگر آپ پارا والے اس کی سپورٹ چھوڑ دیں. ان کے ناراض ارکان جب ان سے ناراض ہو جاتے ہیں ارکان تب بھی وہی منا کر لے آتے ہیں, ان کے اتحادی ناراض ہو جاتے ہیں تو نیب والے ان کے پیچھے جاتے ہیں, وہ بنا کر ان کو لے آتے ہیں, اور اگر یہ سہولت کاری ختم ہو جاتی ہے تو پھر یہ حکومت چل ہی نہیں سکتی. یعنی بلاول بھٹو نے واضح کہہ دیا ہے کہ جناب یہ ایک طرف DGSPR صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم تو سیاست میں بالکل نہیں ہیں. بلاول بھٹو صاحب نے کہا بات تو ٹھیک ہے بالکل ایسا ہونا چاہیے مگر ایسا ہے نہیں. سینٹ کے انتخابات پر انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ جس طرح گلگت بلتستان میں ہمیں امید تھی کہ گلگت بلتستان میں کوئی مداخلت نہیں کی جائے گی انتخابات میں, ہم اس امید کے ساتھ ہم نے وہاں پر انتخاب لڑا اور کیا, لیکن بعد میں ہمیں مایوسی ہوئی, ہم نے دیکھا کہ نہیں وہاں پر بھی مداخلت ہے. اور سینٹ کے چیئرمین کا جو تحریک عدم اعتماد تھا وہاں پر بھی اس طرف بھی انہوں نے اشارہ دیا. مگر یہ کہہ رہے ہیں اب اگر سینٹ کے انتخابات میں بھی یہی کیا گیا, یہ کچھ کیا گیا, تو اس کا جو ہوگا رزلٹ ہوگا, اس کا جو نتیجہ ہوگا وہ کچھ ٹھیک نہیں ہوگا, اس کا نقصان ہوگا. اور سب سے بڑی بات جو انہوں نے کی, انہوں نے یہ کہا کہ جناب اگر یہ جو سہولت کاری ہے, یہ جو عمران خان کی انا کی تسکین کے لیے جو کچھ کیا جا رہا ہے, یا سینٹ کے انتخاب کو سیکریٹ بیلٹ کے بجائے اوپن بیلٹ کے کرنے پر جو بضد ہیں, اور آئین میں ترمیم کی جگہ آرڈیننس کے ذریعے کام چلانے کی جو کوششیں اور سازشیں کی جا رہی ہیں, اگر یہ سازشیں کامیاب ہو جاتی ہیں تو, اور یہ سازشیں یا اور یہ کوششیں, یہ پیغام ہے ان قوتوں کے لیے, اداروں کی طرف سے ان قوتوں کے لیے پیغام ہوگا. پھر اداروں میں ظاہر ہے ایک معاملہ کہیں اور بھی ہے, تو اس ادارے کا انہوں نے نام نہیں لیا, لیکن انہوں نے ظاہر آگے اشارہ بھی کیا, وہ جو صدارتی ریفرنس ہے سپریم کورٹ کے اندر ہے. تو ظاہر ادارے پاکستان کے ادارے انہی اداروں پر ہوتا ہے کہ جناب وہ سیاست میں مداخلت کرتے ہیں. کئی فیصلے پڑے ہیں, موجود ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے بھی, اور ظاہر باقی تو اسٹیبلشمنٹ کا جو کردار ہے مجموعی وہ بھی سب کے سامنے ہے. تو بلاول بھٹو نے کہا کہ اگر یہ جو کچھ کیا گیا, اگر یہ کوششیں یا یہ سازشیں کامیاب ہوتی ہیں یا جو کی جا رہی ہیں, یہ پیغام ہوگا اداروں کی طرف سے ان قوتوں کے لیے جو سسٹم کے اندر رہ کر مقابلہ کرنا چاہتی ہیں. اپوزیشن لیڈر کو بھی اگر پارلیمنٹ میں نہ بولنے دیا جائے, پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی بات نہ سنی جائے, تو پھر اس سے ہمارا کیس کمزور ہوتا ہے. ہم جو سسٹم کے اندر رہ کر لڑنا چاہتے ہیں ان کا کیس کمزور ہوتا ہے. مطلب یہ کہ پھر ہم نے بڑی مشکل سے منا کر رکھا ہوا تھا PDM کو, PDM کے دوستوں کو, نواز شریف صاحب کو, مریم نواز کو, مولانا فضل الرحمان صاحب کو, کہ استعفے نہ دیں, سسٹم کے اندر رہیں. ہم ان کو واپس لے آئے, ابھی میں ان کی تشریح کر رہا ہوں اس کے اسٹیٹمنٹ کی, ہم ان کو واپس لے آئے کہ ضمنی انتخابات لڑنا ہے, ہم نے ان کو منایا. وہ کہہ رہے تھے نہیں استعفے دینے, یعنی پیپلز پارٹی دو محاذوں پہ لڑ رہی تھی. بلاول بھٹو صاحب جو کہہ رہے ہیں نا ہمارا کیس کمزور ہو جاتا ہے, یعنی ہم دو محاذوں پہ لڑ رہے, ایک حکومت کے خلاف جمہوریت کے لیے, اور دوسرا اپنے اتحاد کے اندر. اس لیے ہم جدوجہد کرتے رہے, لڑتے رہے, تگودو کرتے رہے کہ سسٹم کے اندر رہیں, سسٹم سے باہر نہ جائے. تو ہم نے اتحادیوں کو منایا کہ ضمنی انتخابات لڑنے ہیں, پھر ہم نے اتحادیوں کو منایا کہ استعفے نہیں دینے, سینٹ کا انتخاب لڑنا ہے, اور پھر ہم نے اتحادیوں کو اس بات پر بات کرنے پر قائل کیا کہ عدم اعتماد کی تحریک کی طرف سوچیں. تو ہم تو سسٹم کے اندر رہ کر چلنا چاہ رہے ہیں, مگر آپ ہمیں دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں, آپ ہمیں اٹھا کے باہر پھینک رہے ہیں, تو پھر ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہوگا سڑکوں پر آ کر. سڑکوں پر تو خیر PDM ہے, مگر سڑکوں کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ میں بھی ہے, تو پھر ہمارے پاس پارلیمنٹ سے نکلنے کے علاوہ اب کوئی اور آپشن نہیں ہوگا کہ ہم پارلیمنٹ سے نکلیں, پھر نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے, پھر ہم تو ڈوبے ہیں صنم تم کو بھی لے ڈوبے ہیں والا سین ہوگا. یہ پیغام دیا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے عمران خان صاحب کی حکومت کو بھی, اور جن کو وہ سہولت کار بھی کہہ رہے ہیں. جلسہ تو کل ہے, لیکن ایک دن پہلے انہوں نے انکشاف بھی کر لیا, مشورہ بھی دے دیا, اور ساتھ ساتھ کھلا پیغام بھی دے دیا کہ اگر ہمیں سسٹم کے اندر رہنے نہیں دیا جائے گا اور سسٹم کے اندر باہر سے حملے کیے جائیں گے, آئین سے باہر, آئین سے ماورا اقدامات ہوں گے,
تو پھر ہم اس سسٹم میں نہیں رہ سکتے، پھر لڑائی ہوگی تو باہر ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔